ਯਾਰ ਚੈਨਾ ਦੇ ਸੇ ਕੁੱਲੀ ਯਾਰ ਦੀ ਘੜਿਆ ਘੜਿਆ ਆਵੇ ਘੜਿਆ। ਸਾਡੀ ਨਵੀਂ ਨਸਲ ਪੰਜਾਬੀ ਬੋਲਣਾ ਪਸੰਦ ਨਹੀਂ ਕਰਦੀ ਪਰ ਪੰਜਾਬੀ ਗਾਣਾ ਪਸੰਦ ਕਰਦੀ। ਜ਼ੁਬਾਨ ਦਾ ਤਾਲੁਕ ਜ਼ਮੀਨ ਦੇ ਨਾਲ ਹੁੰਦਾ, ਮਜ਼ਹਬ ਦੇ ਨਾਲ ਨਹੀਂ, ਵਰਨਾ ਰੱਬ ਵੀ ਆਪਣੀਆਂ ਸਾਰੀਆਂ ਇਲਹਾਮੀ ਕਿਤਾਬਾਂ ਦੀ ਜ਼ੁਬਾਨ ਇੱਕੋ ਹੀ ਰੱਖਦਾ। پنجابی بیچاری کے ساتھ جو ہم نے سلوک کیا یہ 20 یا 25 سال پرانا نہیں ہے، یہ یو نو کلونیل پیریڈ کا ہے۔ اور جتنی میری لمیٹڈ سی معلومات ہیں اس کے بارے میں، اس میں یہ ہوئی کہ پنجابی کو مسلمانوں سے الگ کرنے کی کوشش کی گئی، پھر جو 1947 میں جو تقسیم کے وقت ہوا اور جو مسلمانوں اور سکھوں کا جو جو مسائل سامنے آئے، اس سے اور کچھ پنجابی کو پیچھے دھکیلا گیا کہ وہ ہماری شناخت نہیں ہے۔ پھر وہ پاکستان کی یونٹی اور اس کے لیے اور کسی صوبے کی نے شاید اتنی ریسیپشن نہیں دی جتنی پنجاب میں دی گئی اردو کو۔ یہ پانیاں جزیر کو لے ہندو دی لیڈ کلاس نے اور مسلمان دی لیڈ کلاس نے، ساڈے ہاں ایک لینگویج پالیٹکس جڑی کھیڈی گئی نا، لینگویج پالیٹکس، اسکرپٹ پالیٹکس، لینگویج اینڈ اسکرپٹ پالیٹکس نو اردو ہندی تنازع دے پس منظر وچ دیکھیا تھا۔ زبان دا تعلق زمین دے نال ہوندا ہے، مذہب دے نال نہیں ہوندا، ورنہ رب بھی اپنی ساریاں الہامی کتاباں دی زبان اکو ہی رکھدا۔ پنجابی زبان سے ہمارا جو رشتہ ٹوٹنے کی بنیادی بڑی اور اہم وجہ ہے وہ یہ ہے کہ ہمارے یہاں ہماری ریاست میں اس کو وہ اہمیت وہ حیثیت دی ہی نہیں ہے پچھلے 75 برسوں میں جو کہ اسے ملنا چاہیے تھی یا جو ہمارے پڑوسی ملک میں اسے حاصل ہے۔ پنجاب دے وچ جنی ایدہ ادر مان پنجابیاں نے اردو دا کیتا، کی اردو والیاں نے پنجابی دا کیتا؟ اردو والیاں نے پنجابی نہ کیتا۔ وچ ایک دور رہا کہ انہوں نے اتنے فتویٰ لگ جاتا ہوں سی غیر مسلم ہون دا تے یا اپنا اینٹی سٹیٹ ہون دا۔ سر تے پاٹی چادر کیوں ہے، ریشم ورگے جسے اتے خدر کیوں ہے، تیرے سر تے جوڑا کیوں نہیں، ہتھی رنگلا چوڑا کیوں نہیں۔ پنجابی شعوری طور دے اتے پیکیاں نے جو دسیا نوجوان نسل نو اے کہ نوکراں دی زبان ہے۔ اے نوکراں دی زبان کدوں ہو گئی صوفیاں تو؟ جد انگریز نے سانوں دسیا تے انہاں نے آکھیا نہیں تہاڈی زبان جڑی ہے نا وہ بہت بیڑی ہے، جی تسی یہ زبان بولو گے نا تو یہ تسی تو جڑے نا وہ بدتہذیبے ہو جاؤ گے۔ ہاں عمرہ و جان ادا والیاں جڑیاں نے نا وہ زبان جڑی ہے وہ ٹھیک ہے، وہ مہذب ہے، تو فرید دی، بلے دی، بارس دی، شاہ حسین دی، نانک دی، اے بولی بارس شاہ دی، اے بولی جڑی ہے اے تو اے گالاں دی بولی۔ وارس شاہ اتے اتبار میں نور۔ یہ غلط فہمی 150 پہلے سے پھیلائی گئی ہے کہ یہ زبان ان کلچرڈ ہے، ایسے لوگوں کی زبان ہے جو زیادہ پڑھے لکھے نہیں ہوتے۔ تو اگر یہ ایسی زبان ہے تو پھر دنیا میں ابھی اس کی شاعری، اس کا میوزک کیوں پڑا گایا جاتا ہے؟ صرف وجہ بنیادی یہ ہے نئی نسل کی اس سے دوری کی کہ یہ اکنامکس کے ساتھ، تعلیم کے ساتھ جڑی ہوئی نہیں ہے، تو اس لیے دوری ہے۔ ساری نویں نسل پنجابی بولنا پسند نہیں کرتی پر پنجابی گانا پسند کرتی ہے، پنجابی سننا پسند کرتی ہے۔ تے کی جانا میں کون بھی گاندی ہے، تے جگنی بھی سننا پسند کرتی ہے۔ ہاں نال اگر یہ روزی روٹی بھی جڑ جائے تو کمال ہے، تو روزی روٹی تک جوڑی جا سکتی ہے۔
ਤੁਹਾਡੀ ਮਾਰਕੀਟ ਦੀ ਜ਼ੁਬਾਨ ਅਗਰ ਅੱਜ ਕੋਕਾ ਕੋਲਾ ਦੀ ਯਾਰਾਂ ਨਾਲ ਬਹਾਰਾਂ ਹੋ ਗਈ ਹੈ ਤੇ ਵੇਖਣਾ ਤੁਸੀਂ ਨੌਕਰੀਆਂ ਵੀ ਆਣਗੀਆਂ। ایک یہ چیز بہت امپورٹنٹ ہے کہ آپ ایسی چیزیں پروموٹ کریں کہ جس سے یہ ہارمنی پیدا ہو، لوگوں میں شوق اور جذبہ پیدا ہو کہ یہ میوزک کتنا خوبصورت ہے، میں سمجھ کیوں نہیں سکتی، یا کہ میں سمجھ کیوں نہیں سکتا۔ ماڑا بندہ پنجابی پڑھتا ہے یا الیٹ پڑھتا ہے، ساڈے کول کوئی ایک ادھا ہوندا ہے جڑا شوق نال آندا ہے، باقی تے بہت بری حالت ہے۔ ترس آندا ہے بچیاں دے اتے کہ کس طرح بچیاں نوں انہاں نوں انہاں دی کوئی بنیاد ہی نہیں بنائی جاندی۔ سب تو پہلے سانو انہاں دے اندر دی تھوڑ کڈنی پیندی ہے کہ پنجابی پڑھ رہے تو کوئی گناہ نہیں کر رہے۔